احمد ہے محمد ہے وہی ختم رسول ہے جب ہمارے بھائی سارے اللہ آباد سے شکایت کر بہت اچھا آپ نے کہا ماشاء اللہ پیکو بڑھائیے تو میں کچھ شعر سنا دوں یہ نبی جو امتی تشریف رکھتے ہیں ہم سب کا سب بہت کے دیوانے ہیں چاہنے والے کریے سبحان اللہ اور دونوں ہاتھوں کو اٹھانے کہہ دیجیے یا رسول اللہ شعر پڑھتا ہوں اور ایک ایک امتی کو شامل کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ایسا کرتے ہیں ہمارے بھائی بہت اچھا پڑا شعر پڑھوں میں میرا ہم شان سے نبی کا ہم شان سے
Yeah.
वाह का
جود و کرم ہے شہ بتا تیرا نہیں سنتا ہے مانگنے والا تیرا. ہمارے بھائی کی فرمائش ہو رہی گری نواز کے سامنے میں چند شعر پڑھ کر کے انشاءاللہ شاء اللہ شعر وہ بھی پڑھوں گا. کہہ دے سبحان اللہ. کیا نکالے سلطان بڑا پیارا مدینے بھر کے جب سے مہکے ہیں